हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल इंस्टेंट कुकिंग विद आयशा। आज मैं आपके लिए एक और बहुत मज़े की रेसिपी लेके आई हूँ जो है चपली कबाब की, और इसके साथ हम बनाएंगे तंदूरी नान और रोटी। और बहुत मज़े की ये रेसिपी बनती है, आसान है और बेसिक इंग्रेडिएंट जो आपके घर में मौजूद हैं उनसे मैं आपको ये बनाना सिखाऊंगी। चपली कबाब बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और बहुत ही कम स्पाइसेस, जो स्पाइसेस आपके घर में मौजूद हैं उनसे ही आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। कोई एक्स्ट्रा स्पाइसेस हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। और तंदूर की रोटी जैसी तंदूर पे बनती है वैसे ही हम घर पे बनाना सिखाऊंगी आपको, तवे के ऊपर। उसके लिए भी आपको अवन या किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तवे पे हम ये रोटी और नान की रेसिपी दूंगी मैं आपको, और साथ हम ये मज़ेदार चपली कबाब बनाएंगे। चलें जी, रेसिपी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमने आटा गूंदना है रोटी के लिए और नान के लिए। उसके लिए हमने 2 कप मैदा ले लेना है। उसमें हमने 1 टीस्पून सॉल्ट ऐड करना है और 1 टीस्पून शुगर ऐड करनी है। और यहाँ पे हम बेकिंग पाउडर ऐड करें 1/2 टीस्पून, और इसमें बेकिंग सोडा ऐड करूँगी 1/2 टीस्पून। ये हम ईस्ट और किसी भी और एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट के बगैर बनाएंगे, और बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा की वजह से थोड़ा सा ये राइज़ होगा, इसलिए आप ये ज़रूर ऐड कीजिएगा। और उसके बाद हम यहाँ पे दही ऐड कर रही हूँ 2 टेबल स्पून। दही से क्या होगा जी, इसके अंदर सॉफ्टनेस आएगी और बहुत ही मज़े का सॉफ्ट रोटी जो है वो तंदूरी नान या रोटी रेडी होगी। और अब हम इसमें 1 अंडा ऐड कर दूँगी। अब हम इसको गूंद लेंगे। गूंदना आपने नीम गर्म पानी से इसको गूंद लेना है, ताकि थोड़ा सा ये जो है वो फर्मेंट हो जाए। और थोड़ी देर के लिए हमने इसको लाजमी जो है वो थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। राइस उस तरह नहीं होगा, लेकिन यह है कि सॉफ्ट होगा और इस तरह फूली फूली जो है वो तंदूर की जैसे रोटी होती है वैसी बनेगी। गूंद लेंगे अच्छे से, ऊपर ऑयल लगा देंगे और इसको हमने रख देना 1 आवर के लिए। और उस मीनवाइल हम अपने जो कीमा है उसको मैरिनेट कर लेंगे चपली कबाब के लिए। ये यहाँ पे मैंने कीमा ले लिया, ये 350 ग्राम्स कीमा है। और इसमें मैं जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर रही हूँ। कीमे का आपने ध्यान इस बात का रखना है कि कीमा जो है वो बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। किसी भी इधर चीज़ के अंदर आप पानी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ड्राई आपने कर लेना अच्छे से। बेशक टिश्यू पेपर पर रख के करना पड़े, ड्राई करके अच्छे से कीमा ले लीजिएगा। और कीमे का जो क्वान्टिटी है उसमें आपने 20% जो है वो फ़ैट जो है, कीमे की जो चर्बी होती है वो ज़रूर ऐड करवानी है। और उससे जो है बहुत ही जूसी बनेंगे कबाब आपके, और जुड़ेंगे और बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं। यहाँ पे मैंने कीमे में जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड किया है, लेमन जूस ऐड किया है, सॉल्ट 1 टीस्पून, चिली पाउडर 1 टेबल स्पून, चिली फ्लेक्स 1 टेबल स्पून, धनिया डाला है 1/2 टीस्पून, और 1/2 टीस्पून ज़ीरा पाउडर ऐड किया है, और सूखा धनिया ऐड किया है। और थोड़ी सी मैंने इसके ऊपर काली मिर्च छिड़क दी थी। अब मैं यहाँ पे जो है वो अनियंस लिए हैं, उनको अच्छे से चॉप करना है। उसका भी पानी आपने अच्छे से निकाल देना है, कोई भी पानी वाली चीज़ के अंदर नहीं जानी चाहिए। और ये इतने मज़े के जुड़ेंगे कि आपको बिल्कुल भी मुश्किल नहीं पेश आएगी, एक भी पीस अलहदा नहीं होगा। आपने इसको अच्छे से प्याज़ों को चॉप किया, वो इसके अंदर ऐड कर दिया। अब यहाँ पे मैं मकई का आटा ऐड कर रही हूँ, ये 2 टेबल स्पून मकई का आटा मैंने ऐड किया। यहाँ पे भुने हुए चने का जो होता है वो भी आप ऐड कर सकते हैं। भुने हुए चने से ये होता है कि अच्छा इफ़ेक्ट आ जाता है। अगर आपके पास जो काले चने, जो भुने हुए चने होते हैं, उनका पाउडर बना लीजिएगा, वो इसमें ऐड कर लीजिएगा, उससे भी बहुत अच्छा इफ़ेक्ट आ जाता है इसके अंदर। और ये अब अच्छे से हमने इनको जो है ना वो मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पे मैं इसमें 1 अंडा ऐड करूँगी, ये भी बाइंडिंग में हेल्प करेगा, और इस तरह के कबाब बहुत ही स्टिफ़ और सॉफ्ट बनेंगे, कहीं टूटेंगे नहीं। अब यहाँ पे मैं टमाटर है उसके सीड्स मैंने रिमूव कर दिए, बिल्कुल ड्राई टमाटर होना चाहिए, और वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और चंक्स मैंने काट लिए हैं टमाटर के। आपने जो है जैसे ही टमाटर ऐड करें फ़ौरन आपने कबाब बना लेने, बहुत ज़्यादा स्टे नहीं देना टमाटर के साथ, क्योंकि वो पानी छोड़ेगा और फिर आपके सौगी हो जाएंगे। अगर ऐसा होता है आपके साथ, आपको स्टे देना पड़ता है, तो आप थोड़ा सा मकई का आटा या फिर जो मैंने बताया आपको ब्लैक चने का आटा जो होता है वो आप इसमें डाल सकते हैं, उससे दोबारा ये अपनी जान इसमें आ जाएगी। अब हम इसके अंदर अब रोटियां जो हैं वो बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने उसको मीट को रेस्ट देने के लिए रख दिया है। अब यहाँ पे जो रोटी आपने बेलनी है उसके पेड़े बना लेने हैं आप, नॉर्मल रोटी जिस तरह आप बनाते हैं उस तरह। पहले मैं आपको इसको नान की शेप का बना के दिखाऊंगी, उसमें हम मक्खन वगैरह उसके ऊपर लगाएंगे, और इस तरह इसको हम छुरी की मदद से आपने इसको ऐसे इसके अंदर होल्स कर लेने हैं, या आपने उंगली से भी हम वो प्रेस करके उसको उसके बना सकते हैं। ऊपर मैं तेल लगा रही हूँ, और यहाँ पे मैंने ग्रीन धनिया जो होता है ये मैंने इसके ऊपर डाल देना है। अब हमने क्या करना है, थोड़ा सा पानी लगाएंगे तो ये जो तेल लगाएंगे उसके ऊपर चिपक जाएंगे। पिछली साइड पे भी हमने जो है ना वो अच्छे से इसको पानी एक दफ़ा पूरी साइड उसकी पानी लगा देना है, ताकि तवे के साथ चिपक जाए। तवा आपका बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म होना चाहिए, तो ही ये स्टिक करेगा इसके ऊपर। और
یہ بہت آسان ہوگا بنانا۔ اگر آپ کا جو اسٹک نہیں کرتا ہے، میں یہاں پہ وہ طریقہ بتاتی ہوں، ہلکے سے ببلز آنے لگیں گے نا، تو آپ نے اس کو جیسے روٹی کی طرح ہم سیکتے ہیں، آپ نے اس کو ویسے سیک لینا ہے۔ یہ اس طرح بھی بہت مزے کا بنتا ہے۔ یہ دیکھیں پیچھے سے بالکل اس کا ایسے ہی افیکٹ آیا جیسے تندور میں یہ لگا ہوتا ہے، کیونکہ توا تیز گرم ہوگا اور پانی لگا کے آپ نے اس کو نیچے جو ہے وہ اس کو اس ساتھ آپ نے سیکنا ہے۔ اب آپ توا ہٹا کے چولہے کے فلیم پہ جیسے ہم روٹی سیکتے ہیں، آپ نے اس کو ہلکا سا اوپر سے کلر دینا ہے۔ اب یہ چیز آپ اوون میں بھی کر سکتے ہیں، اس سے بھی بہت اچھا لگتا ہے، لیکن یہ اگر آپ کو اوون نہیں ہے تو آپ یہ اس طرح بنائیں، یہ اس طرح بھی بہت مزے کے بنتے ہیں۔ اب اس کے اوپر ہم نے جو ہے وہ مکھن لگا دیں گے، جیسے سیک جائے گا تو یہ دیکھیں یہ ہمارا ریڈی ہو گیا ایک۔ اب میں دوسرا آپ کو جو ٹرک بتانے والی ہوں یہاں پہ، وہ میں تندور کی روٹی کی طرح بنانا سکھاؤں گی۔ یہ سب سے سمپل طریقہ اور سب سے مزے کا یہی لگتا ہے۔ اب میں نے پوری سائڈ کے اوپر ہم نے پانی لگا لیا، اس میں کوئی ایکسٹرا تل اور کوئی ایکسٹرا دھنیا اوپر نہیں لگاؤں گی۔ یہ پورا آپ نے اس کو پانی سے ایک سائڈ سے پورا کور کر لینا ہے، اور وہ پانی والی سائڈ آپ نے نیچے کی طرف رکھنی ہے توے کے اوپر۔ یہ دیکھیں توا تیز گرم ہوگا، آپ نے اس کے اوپر ڈالنا ہے اس کو، اور تھوڑی سی دیر میں یہ دیکھیں ببلز اس کے اوپر آنے لگے ہیں۔ اب یہ چپکا رہے گا، آپ نے اپنا توے کو الٹا کرنا ہے اور آپ نے اس کو سیک لینا ہے۔ اس کی جو سائڈز ہیں ان کو بھی اچھے سے آپ نے نا، یہ گرے گا نہیں کیونکہ نیچے پانی لگا ہوا ہے اور آپ کا توا جو ہے وہ تیز گرم ہے، تو یہ بالکل بھی اسٹک نہیں کرے گا، اسٹک کرے گا، گرے گا نہیں۔ اس طرح آپ نے اس کی سائڈ ساری جو ہے وہ سیک لینی ہے، جو سائڈ جس طرح توا گھما گھما کے یہ ساری سائڈ سے سک جائیں گی، تو یہ بہت مزے کی تندور کی روٹی جو ہے وہ ریڈی ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں جی یہ ریڈی ہو گئی ہے، روٹی کتنی مزے کی لگ رہی ہے، بالکل تندور کی طرح کی لگ رہی ہے۔ اب آپ نے نیچے سے جو ہے نا وہ چمٹے سے آرام سے جو ہے نا اس کو اسکریپ کرنا ہے۔ یہ دیکھیں یہ کتنی مزے کی، جیسے نیچے تندور کی روٹی ہوتی ہے بالکل ویسی بنی ہے، اور بہت ہی سافٹ ہوتی ہے یہ، اور تازی گھر بنتی ہے تو بہت ہی مزہ آتا ہے آپ کو اس کو کھانے کا۔ یہ دیکھیں اس پہ آپ مکھن آپشنل لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں، اگر نہیں بھی لگانا چاہیں تو ایسے بھی بہت مزے کی لگتی ہے۔ چلیں جی روٹی ریڈی ہو گئی۔ اب ہم کباب کی طرف آتے ہیں۔ چپلی کباب کا ہم نے مٹیریل جو بنا کے رکھا ہوا تھا، اس میں اب ہم نے دھنیا ایڈ کر دینا ہے اینڈ کے اوپر، اور اس کو اچھے سے ایک دفعہ دوبارہ مکس کرنا ہے۔ جتنا اچھا مکس کریں گے آپ، اس کے اندر مسالے اچھے سے رچ بس جائیں گے تو اس کی وجہ سے بہت اچھا فلیور اس کا آئے گا۔ اچھے سے آپ نے اس کو تقریباً میش، جس طرح آپ ہاتھوں کے ساتھ کرتے ہیں اچھی طرح میش کرنا، سارے انگریڈینٹس کا فلیور جو ہے وہ کمبائن ہو جائے۔ اب ہم اس کو ایک اس طرح گول بنائیں گے، پیٹی کی شکل دیں گے، اور اس کو آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ ٹیپ کر کے ہم نے اس کو فلیٹ کرتے جانا ہے۔ اینڈز ہم نے اس کے فلیٹ رکھنے ہیں، تو اس سے اچھا سا جو ہے نا براؤن سا کلر جو ہے نا اس کے اینڈز کے اوپر آ جائے گا، تاکہ جو فرائی ہو کے جو جیسے بازار کے چپلی کباب ہوتے ہیں بالکل ویسے دکھیں گے یہ۔ بالکل بھی نہیں ٹوٹے گا، اور بالکل بھی آپ کو مشکل فیل نہیں ہوگی اس کو بنانے کے لیے، کیونکہ آپ نے اندر واٹر نہیں رکھنا، کوئی بھی پانی کی فارم نہیں رکھنی۔ اس طرح آپ نے آئل ڈالنا ہے، توے کے اوپر گھی بھی یوز کر سکتے ہیں آپ نے، اس کو آرام سے توے کے اوپر جو ہے وہ ڈال دینا ہے۔ یہ دیکھیں بالکل بھی نہیں ٹوٹ رہا، آسانی سے آپ کا جو ہے نا یہ آرام سے توے کے اوپر چلا جائے گا آئل میں۔ پہلے بے شک سائڈ پہ ڈال کے آپ اس کو اچھے سے ٹیپ کر لیں، اور پھر آئل کے اندر اس کو آگے کر دیں، اور یہ اس کو آپ نے آہستہ جو ہے نا وہ درمیانی سی آنچ کے اوپر سیکنا ہے، کیونکہ بھی یہاں پہ قیمہ کچا ہے، اس نے کوک بھی ہونا ہے، تو بہت زیادہ ہائی فلیم نہیں رکھنا، درمیانی سی آنچ رکھنی ہے۔ اور یہ دیکھیں جی کتنا مزے کا اس کا کلر آتا ہے، دونوں سائڈ سے آپ نے اچھے سے سیک لینا ہے اس کو۔ یہ دیکھیں جی بہت مزے کے بن رہے ہیں۔ مکئی کا آٹا اویلیبل ہے، وہ آپ ایڈ کر سکتے ہیں، زیادہ نہیں ایڈ کرنا ورنہ بالکل جو ہے وہ ٹیسٹ لیس ہو جائے گا۔ 2 ٹیبل اسپون انف ہوں گے اس کو بائنڈ کرنے کے لیے، اور اگر آپ کے پاس بھنے ہوئے چنے کا آٹا پڑا ہے آپ وہ ڈال سکتے ہیں، اس کو پیس لیں، بھنے ہوئے چنے کا چھلکا اتار کے اس کو پیس لیں اور وہ ایڈ کریں، اس سے بھی بہت مزے کا فلیور آتا ہے۔ یہ اس طرح آپ نے دونوں سائڈ سے جو ہے وہ سیک لینا ہے ان کو، اور اب ہم اس کو ڈش میں ریڈی کر سکتے ہیں۔ آپ یہاں پہ اس طرح انین نیچے رکھیے گا، سیلڈ رکھیے گا سائڈ کے اوپر، اور ساتھ دھنیا پودینے کی چٹنی آپ بنا سکتے ہیں، اس کے ساتھ اس کو سرو کریں۔ یہ بہت مزے کے جو کباب ہیں بنتے ہیں، ٹیسٹی ہوتے ہیں، اور ہیلتھ وائز بھی اچھے ہیں، کیونکہ اس کے اندر قیمہ ہے، آپ کو پروٹینز کی اچھی فارم مل جاتی ہے۔ اور یہ دیکھیں بالکل بازار جیسے آپ جو ہیں وہ ہائیجینکلی اپنے گھر میں یہ بنا سکتے ہیں جب آپ کا دل چاہے۔ یہ دیکھیں جی بہت مزے کی ہمارے چپلی کباب اور تندوری روٹی کی ریسیپی جو ہے وہ آپ تک پہنچ گئی ہے۔ ضرور ٹرائی کیجیے گا اس ریسیپی کو۔ یہ آپ کلوز اپ اس کا دیکھیں تو کتنا مزے کا لگ رہا ہے، اور بہت انجوائے کریں گے آپ اس ریسیپی کو بنا کے۔
میں یہاں پہ آپ کو ایک توڑ کے بھی دکھاتی ہوں کتنا اندر سے آپ کو پتہ لگے کہ کتنا سافٹ یہ بنتا ہے. آپ نے اوور کوک نہیں کرنا. 2 to 3 منٹس ایک ایک سائڈ پہ اس کو لگیں گے. ٹوٹل 5 منٹس میں ایک کباب آرام سے ریڈی ہو جاتا ہے. اوور کوک کریں گے تو یہ چیڑا ہو جائے گا اور تھوڑا سا پھر لچک سا آ جائے گا, اس میں وہ مزے کا نہیں لگتا. آپ نے اس کو بہت زیادہ کوک نہیں کرنا. یہ جلدی جو پتلے بنائے ہیں اتنے موٹے ہم نے نہیں بنائے تو وہ بالکل جلدی سے کوک ہو جاتے ہیں. 5 منٹس میں یہ آلموسٹ کوک ہو جائیں گے. دیکھیں کتنے سافٹ ہیں, ہاتھ سے ٹوٹے جا رہے ہیں اور جیسے آپ منہ میں ڈالیں گے تو آرام سے گھل جائیں گے. بہت مزے کے اور ٹیسٹی بنتے ہیں یہ. چلیے ضرور ریسیپی کو ٹرائی کیجیے گا, اور اگر آپ کو ریسیپی پسند آتی ہے تو ضرور میرا چینل سبسکرائب کر لیا کریں اور بیل آئیکن کلک کر لیا کریں اور مجھے سپورٹ کریں تاکہ میں آپ کے لیے اور بہت مزے کی ریسیپیز لے کے آ سکوں. تھینک یو سو مچ.